الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك. میں طاہر القادری صاحب سے مل کر آیا تو یہاں دو نوجوانوں نے مجھے پکڑ لی، اتنی گالیاں دی قادری صاحب کو، اور زمین پہ تھوک کر اوپر پاؤں مس کر کہنے لگا میرے نزدیک طاہر القادری کی اتنی بھی حیثیت نہیں. میں کہا بیٹا، جو لوگ اہل حق ہوتے ہیں ان کے ایسے اخلاق نہیں ہوتے. السلام علیکم. اس کو پھر آگے بات ہی نہیں آئی. بھائی تم اختلاف کرو، اختلاف کرو، وہ تو اختلاف سے ہی تو زمانے کا حسن ہے، لیکن نفرت تو نہ، کفر تک تو نہ پہنچو. اگر تمہارے نزدیک وہ افغان تک پہنچے ہوئے ہیں تو پھر ان کے لیے ہدایت کی دعا کرو، ان سے پیار کرو، ان سے محبت کرو. میں نے ایک مناظرہ دیکھا، وہ میں یہ بہت کم دیکھتا ہوں، آپ کو بھی کہتا ہوں یہ واٹس ایپ استعمال نہ کرو، یہ تمہارے ذہنوں کو برباد کر دے. اس میں منفی زیادہ ہے مثبت کم ہے، اور بکواسات بکواسات آپ کے دماغ کا ایک چھاپا ہے، اس پہ غلط نہ چھپنے دو، صحیح چھاپو، صحیح چھاپو. اگر آپ نے حافظے کو اچھا رکھنا چاہتے ہو، حافظے کو اچھا رکھنا چاہتے ہو تو یہ فیس بک مت استعمال کرو، واٹس ایپ مت استعمال کرو، اس سے آپ کا دماغ برباد ہو جائے گا، تباہ ہو جائے گا، ہر وقت آپ ذہنی خلجان کا شکار ہو. لیکن چونکہ اس ماحول میں رہتے ہیں تو میں نے وہ پتہ نہیں کس وہ نکل آیا تو میں نے دیکھا ایک طرف دیوبندی مناظر اسلام بیٹھے تھے اور ایک طرف غیر مقلد بیٹھے تھے، اور دو جنگ ہو رہی تھی، رفع یدین پر جنگ ہو رہی تھی. حالانکہ کرنا بھی سنت، نہ کرنا بھی سنت. اور سارا جھگڑا اولا کا ہے، کرنا اولا ہے نہ کرنا اولا ہے. اور اس پر اتنی وہ مناظرہ تو نام ہی گالی گلوچ کا بہت، آخر میں ایک گالیاں دیتے اور نام بن جاتا مناظر اسلام. ارے بھائی نبی والے اخلاق ہیں بیٹا، کافر کو بھی گلے لگا، جو جھوٹے منہ کہے میں مسلمان ہوں اس کے آگے بھی بچھ جا، تیرا پیار محبت اسے کبھی صحیح راستے پر لے آئے. تو میں آپ سے مذہبی نفرت پہ کبھی سمجھوتا نہیں کروں. اگر آپ اس کے کانٹے اپنے اندر رکھتے ہیں تو ابھی آپ بچے ہیں، اس کو بھی سے نکال دو، تو اس سے توبہ کرو. ہم پوری دنیا کے لیے اللہ کا پیغام لے کر چلنے والے ہیں، اور جو اللہ کا پیغام لے کر چلتا ہے اس کا سینے میں انسانیت کی ہمدردی ہوتی ہے، محبت ہوتی ہے، ان کے گناہ سے نفرت ہوتی ہے، ان کی ذات سے محبت. جبھی تو نبی روتا ہے، ورنہ کیوں روئے، کیوں روتے ہیں، روتے روتے کیوں فلا تذهب نفسك عليهم حسرات کا کیا مطلب. تو دوسری بات یہ کہتا ہوں بچو کہ اپنے سینے کو نفرت سے صاف کر، مسلم بن کے رہو. علماء دیوبند نے جو تعبیر دین پیش کی ہم اس کو راجے سمجھتے ہیں اور اس کو اپنانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ہم باقی سب کی تعظیم کرتے ہیں، اکرام کرتے ہیں، عزت دیتے ہیں، اللہ کی رحمت کو وسیع سمجھتے ہیں. اور اگر ہمارے نزدیک کوئی بالکل غلط ہے تو ہم اس کے لیے سینہ کشادہ کر کے اس سے محبت کرتے ہیں، اس کو پیار دیتے ہیں، تاکہ اللہ کرے وہ صحیح راستے پر آ جائے.